راشن تھا، کمبل تھے، ٹینٹ تھے، یہاں پہ چارپائی تھے، گیس سلنڈر تھے، کپڑے تھے، گرم شال تھے، یہ انتہائی چاول تھے، دال تھے، اور گھی کی صورت میں جو ضروری اشیاء تھے، خوردنوش اشیاء تھے، ان کا بر وقت یہاں پہ ہمارے گورنمنٹ نے، گورنر صاحب نے فوری ان کا بندوبست کر کے 15 ٹرک فی الحال بھیج دیے ہرنائی۔ مزید کچھ دن میں جو ہی سردی ساتھ ساتھ بڑھے گی، ان کے ساتھ ہم مزید یہاں کے ٹینٹ اور کمبل اور جتنا بھی گرم جو سردی کو کنٹرول کر سکے انشاءاللہ وہ اشیاء، بلکہ ہم نے ڈی سی صاحب سے پورا لسٹ لیا ہوا ہے، تقریباً 2000 گھروں کا راشن، ان کے ٹینٹ، کمبل، اور وہ بھی انہی دنوں میں، کچھ دنوں میں انشاءاللہ وہ بھی پہنچ جائے گی۔ اور مزید آگے بھی ایک سلسلہ چلتا رہے گا، یہ رکے گا نہیں جب تک ہم لاسٹ گھر، آخری گھر کو ہم ان کا تعمیر نہ کر کے اور اس گھر کو ہم آباد نہ کرے، اس وقت تک انشاءاللہ گورنمنٹ اپنا کام جاری رکھیں گے۔ ان کے ساتھ ساتھ آفات آتے ہیں، مصیبتیں آتے ہیں قوموں پہ، ان کا ہم نے جوان مردی سے مقابلہ کرنا ہے، اور ہرنائی کی عوام نے وہ کر کے دکھایا۔ انہوں نے ہمت کی، اپنے جو قدرتی آفات تھے ان کا مقابلہ کیا، اتفاق کے ساتھ، احتیاط کے ساتھ وہ ثابت قدم رہے۔ اور گورنر صاحب مزید ان کا یہ پیغام تھا، انہوں نے ہمیں ایک ٹیم کی صورت میں یہاں ہرنائی بھیجا کہ آپ جا کے وہاں پہ خود نگرانی کرے، اور مستحقین کو، اقدار کو، ایک اقدار کو ہم نے چن کر انتظامیہ سے بھی لسٹ لیے، یہاں کے ہمارے پارٹی کے عہدیداران ہیں، ہمارے ساتھ ریجن کا صدر ہے نواب خان دمڑ صاحب، یہاں ڈسٹرکٹ صدر ہے صدام، اور ہمارے ساتھ ISF کے، ہمارے ساتھ یوتھ ونگ کے، ہمارے ساتھ دیگر بھی یہاں پہ جتنے بھی رضاکار حضرات ہیں کمیٹیوں کی شکل میں ہمارے ساتھ تعاون کیا، اور انہوں نے ہمیں ایک گھر کا جو اقدار تھے، جو مستحقین تھے، ہمیں بتائے، اور ہم نے پورے اپنے تحقیق کر کے ان کو ہم نے ایک چیز پہنچایا۔ تو انشاءاللہ آگے بھی یہ آتے رہیں گے، اور ہم تقسیم انشاءاللہ گورنمنٹ کی طرف سے، گورنر صاحب کی طرف سے مزید بھی امدادی سامان آ رہے، اور وہ بھی ہم تقسیم کریں گے۔ اللہ ہمیں ہمت دے، اور جو شہداء ہوئے ہیں، پودگیاں ہوئی ہیں، ان کو اللہ جوار رحمت میں جگہ دے۔ آفات آتے ہیں، ان کا ہم نے مقابلہ کرنا ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی ہم خدمت کے لیے تیار رہیں گے، اور ہرنائی کی عوام کو ہم خراج تحسین اور سلام پیش کرتے ہیں۔